हाय व्यूवर्स, दिस इज मीर बाहा इमरान और आप देख रहे हैं बैरिस्टर हामिद बेशानी व्लॉग चैनल। व्यूवर्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं इंडिया ग्लोबल साउथ इनिशिएटिव पर। आज हम डिस्कस करेंगे जिसमें 120 कंट्रीज शामिल हैं। और इस इवेंट में तो आज हम सर से यही डिस्कस करने वाले हैं कि आखिर पाकिस्तान क्यों नहीं शामिल। सर, सबसे पहले तो आपको पता है कि इंडिया में जो इवेंट चल रहा है एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव है। 120 कंट्रीज इसमें शामिल है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान शामिल नहीं है। क्या कहना चाहेंगे इस पूरे सिनेरियो को देखते हुए? देखें, इसमें पाकिस्तान का ना शामिल होना इतनी बड़ी खबर नहीं है। जितनी बड़ी खबर ये है कि इसको पाकिस्तान की मीडिया में किस तरीके से जो है ब्लैकआउट किया गया है कि आपने गालिबन किसी भी पाकिस्तान के उर्दू अंग्रेज़ी मीडिया में इस पे कोई जो है वो तबसरे या तहरीरें बहुत कम ना उन्हें के बराबर देखी नहीं होंगी। बल्कि तो ये आपकी पाकिस्तान की जो है ना वो एक ख़ास किस्म की एक माइंड सेट जो है उसको रिफ्लेक्ट करता है कि आपके नेबरहुड में दुनिया के 120 मुल्क जो हैं वो जमा हो रहे हैं, और जमा होने का जो काज है वो एग्जैक्टली वही है जो आपका है, चूंकि आप उससे बाहर नहीं निकल सकते। लेकिन ना तो आप उस इवेंट का हिस्सा हैं और ना अपने 23 करोड़ अवाम का ये हक आप उनको देते हैं कि वो इस इवेंट के बारे में जानें कि ये इतनी बड़ी तादाद में दुनिया कहाँ जमा हो रही है और क्यों हो रही है और उसमें हम क्यों नहीं हैं। तो ये इस चीज़ की दलालत है कि जब आप इतने बड़े फेल्ड किस्म के स्टेज पे आ जाते हैं कि जब आप इस तरह इंफॉर्मेशन को जो है वो कत्ल करना शुरू हो जाते हैं, लोगों का हक जो है इंफॉर्मेशन जानने का, उसको इस तरीके से सलब करना शुरू हो जाते हैं। तो इस एतबार से मुझे बड़ी हैरत हुई, चूँकि मैंने बहुत सारे लोगों से बात की तो उनको आइडिया ही कोई नहीं है कि इस तरह का कोई इवेंट हो रहा है या इस तरह की कोई चीज़ है कि जिस पे कोई तवज्जो देनी चाहिए। तो बुनियादी तौर पे अगर आप इसको देखें तो ये जो है बात ये नहीं कि ये इवेंट जो है वो इंडिया करा रहा है। बात ये है कि ये इवेंट जो है वो जितने भी तरक्की पजीर मुल्क हैं, गरीब मुल्क हैं कंपैरेटिवली, या वैसे ही गरीब हैं या कंपैरेटिवली गरीब हैं, उन सब मुल्कों पे मुश्तमिल इसको ग्लोबल साउथ कहते हैं। अब ग्लोबल साउथ की जो पॉलिटिक्स है या उनके जो मसाइल हैं या उनके जो मुस्तकबिल के ख्वाब हैं वो सब मुश्तरका हैं। और ये कोई नई चीज़ नहीं है कि आज कोई जो है वो मोदी साहब ने जो है वो शुरू कर दी, बल्कि ये जब से दुनिया में तकसीम है, एक दौलत की गैर मुनसफाना तकसीम, तरक्की याफ्ता दुनिया और तरक्की पजीर दुनिया के दरमियान जो एक बहुत बड़ा एक गैप है गुर्बत का और अमारत का, ये जब से ये मसाइल दुनिया में मौजूद हैं उस वक्त से ये चीज़ जो है वो चल रही है। और ग्लोबल साउथ का नाम, ये टर्मिनोलॉजी या ये पॉलिटिक्स जो है ये नाउन है, इंटरनेशनली नाउन है। पाकिस्तान में भी मैं समझता हूँ कि जो पढ़े लिखे लोग हैं उनको इसकी पूरी तरीके से अदराक है, डिस्पाइट द फैक्ट कि इसको अब जो है वो मीडिया पे ब्लैक आउट किया गया। तो इसमें आप ये देखें तो एक चीज़ आपको नज़र आएगी, अगर आप ग्लोब को देखें सबसे पहले, तो ग्लोब के साउथ में जितने ममालिक हैं वो सारे ममालिक जो हैं वो या तरक्की पजीर हैं या पसमानदा हैं या बिल्कुल ही जो है गुर्बत और बदहाली का शिकार है। ये ऐसे ग्लोब में देखें तो उसमें आप ग्लोबल साउथ को आइडेंटिफाई करने के लिए सिर्फ नॉर्थ अमेरिका, जिसमें अमेरिका और कनाडा शामिल है, और यूरोप उसको निकालें, और एशिया में जाके तो आप जापान और चीन को निकाल दें तो बाकी सारी दुनिया जो है वो इसी में आती है। हालांकि चीन भी जो है ग्लोबल साउथ का हिस्सा है, लेकिन वो जो फाइनेंशियल जो चीन की डेवलपमेंट हुई है वगैरह वगैरह, उस हवाले से मैं कहता हूँ कि अगर आप उसको निकालें तो बाकी ये सारी दुनिया जो है ये ग्लोबल साउथ में आती है। मैं इसकी बात कर रहा हूँ डेफिनेशन के एतबार से, लेकिन इसके जो फंडामेंटल्स हैं उस एतबार से हर वो मुल्क जो गरीब है, यानी जो यूरोप और नॉर्थ अमेरिका के बराबर नहीं है, वो ग्लोबल साउथ का हिस्सा है आइडियालॉजिकली। चूँकि उनके जो मफादात हैं वो मुश्तरक हैं, उनके मुतालबात मुश्तरक हैं, और उनके जो शिकवे शिकायत हैं तरक्की याफ्ता दुनिया के बारे में, ख्वाह वो मौलियात के हवाले से हो
کہ انوائرمنٹل کویسچن پہ جو ہے کیسے ترقی یافتہ دنیا نے ناجائز فائدہ اٹھایا یا زیادہ فائدہ اٹھایا، یا وہ غربت اور بدحالی کے حوالے سے ہو جس میں فارچونیٹ کنٹریز اور انفارچونیٹ کنٹریز کے حوالے سے آپ کلاسیفائی کریں، یا ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ کے حوالے سے ہو، جو ہسٹوریکلی جو پیچھے جاتا ہے تو وہ جا کے ملتا ہے کلونیلزم کے ساتھ، جو نوآبادیاتی نظام تھا۔ تو نوآبادیاتی نظام میں بھی جن ملکوں نے فائدے اٹھائے ہیں یا اب تک جو اٹھا رہے ہیں، اس کو ساتھ ملا کے تو یہ سمجھ لیں کہ تقریباً جو ہے وہ 80% دنیا ہے جس کو آپ گلوبل ساؤتھ کہتے ہیں۔ تو اس دنیا نے یہ طے کیا کہ چلیں ہم ایک میٹنگ کر لیتے ہیں جس میں بیٹھ کے تو ہم اپنے مسائل بھی ڈسکس کریں اور ہم یہ دیکھیں کہ ہم نے فیوچر میں کیا پلان آف ایکشن تیار کرنا ہے، تاکہ ہم اپنے ملکوں سے یہ غربت، بدحالی، ایکسپلائٹیشن اور نارتھ کے ساتھ جو ہمارے ان ایکول ریلیشن شپ ہے یا ایکسپلائٹیٹیو ٹائپ آف ریلیشن شپ ہے، اس کو کس طریقے سے جو ہے ہم چینج کر سکتے ہیں۔ اب یہ ایجنڈا کس کا ہے؟ یہ ایجنڈا کوئی ایکسکلوسیولی انڈیا کا ایجنڈا تو نہیں ہے نا، یہ تو پوری دنیا کے غریب لوگوں کا ایجنڈا ہے۔ اور اس میں غریب میں لوگوں کی بات میں نے اس لیے کی کہ یہ صرف حکومتوں کا ایجنڈا نہیں ہے، بلکہ یہ پوری دنیا کے غریب لوگوں کا ایجنڈا ہے۔ اور اس میں اگر کسی ملک کے جو غریب ترین میں سے ایک ہے اور اس کے 22-23 کروڑ لوگوں کو اس سے نکال دیا جائے اور ان کو پتہ ہی نہ ہو کہ کسی ایسے ایجنڈے پہ ایون ڈسکشن ہو رہی ہے، تو آپ جو ہے وہ اس کو اس حوالے سے دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کتنی بڑی بدقسمتی کی بات ہے۔ اب میں تھوڑا سا اس کے ایجنڈے پہ بھی بات کر لیتا ہوں۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ جی انڈیا کا جو نان الائن موومنٹ تھی، جو پنڈت جواہر لال نہرو کے زمانے سے چل رہی تھی، جس کا مطلب یہ تھا کہ ہندوستان جو ہے وہ کولڈ وار میں امریکہ اور سوویت یونین جو اس وقت تھا کے درمیان جو تصادم ہے، جو ٹینشن ہے، جو جگہ جگہ پہ ان کے درمیان آپس میں کلیشز ہیں، ہندوستان اس کا حصہ نہیں بنے گا۔ اس کی بنیاد پہ انہوں نے نان الائن موومنٹ جو ہے اس کی نہ صرف یہ ہے کہ فاؤنڈیشنز رکھی بلکہ اس کو لیڈ کیا، جس میں جو ہے وہ اس وقت 80-90 کے قریب ملک شامل ہو گئے تھے، جس میں بڑے بڑی پرسنالٹیز اور بڑے بڑے ملک شامل تھے، جن کی یہی مشترکہ ایک ایجنڈا تھا کہ جی ہم اس سرد جنگ میں کسی کا حصہ نہیں بنتے۔ تو اس وقت پاکستان نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ نہیں جی ہم جو ہے حصہ بنتے ہیں۔ تو پاکستان نے جا کے امریکہ کے ساتھ ملیٹری الائنسز پہ سمجھوتوں پہ دستخط کر دیے، اور اس کے بعد جتنے انٹرنیشنل جو فرنٹ کھلے سوویت یونین کے خلاف، پاکستان ان میں سے ہر فرنٹ کا حصہ تھا، جیسے بغداد پیکٹ ہے، سیٹو ہے، سینیٹو ہے، یا کہیں اور جو آپریشن یا اس طرح کے چھوٹے موٹے پراکسیز یا جو بھی کام ہوئے اس وقت سوویت یونین کے خلاف، اس میں پاکستان اس کا حصہ بنا، جس کی وجہ سے پاکستان نہ صرف تباہ و برباد ہوا، اس کی اکانومی تباہ ہوئی، اس کی جمہوریت جو ہے اس کی جگہ مارشل لاء نے لی، بنیادی انسانی حقوق سلب ہوئے، اور سوسائٹی کو ایک جو ہے ایک فاشسٹ فنڈامنٹلسٹ قسم کی سوسائٹی میں بدل کے رکھ دیا گیا۔ تو یہ اس وقت کی بات تھی، لیکن یہ جو نان الائن موومنٹ ہے یہ کوئی ایگزیکٹلی اس کا آپ ڈپلیکیٹ نہیں کہہ سکتے۔ یہ چونکہ نان الائن موومنٹ جو ہے وہ انیشیٹو بھی جو ہے وہ بنیادی طور پہ پنڈت نہرو یا اس طرح کے لوگوں کا تھا جو ان کے انفلوئنس میں تھے، لیکن گلوبل ساؤتھ ایک موومنٹ ہے جو مثلا لاطن امریکہ میں اگر آپ دیکھ لیں، برازیل سے لے کے کولمبیا سے لے کے جتنے یہ جو ہے ارجنٹینا، جتنے ممالک بڑے بڑے ملک ہیں، کیوبا سے ادھر، اور اس کے علاوہ انڈیا جو ہے، بنگلہ دیش، یہ سارے ساؤتھ افریقہ، جو بھی ساؤتھ کے ملک ہیں، تو اس اعتبار سے یہ جو ہے اس سے ایک اگلا قدم ہے، نان الائن موومنٹ سے بھی ایک اگلا قدم ہے۔ اور اس کا جو انہوں نے ایجنڈا رکھا ہے انڈیا نے، وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے۔ اس میں ایک تو یہ ہے کہ جی ہم جو ہے یہ یونائٹڈ نیشن اور اس طرح کے جو عالمی ادارے ہیں ان کو ریفارم کرنا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں جو ریپرزنٹیشن کا سوال ہے، جو پاکستان کا بھی ایک لانگ سٹینڈنگ قسم کا ایشو رہا ہے کہ یونائٹڈ نیشن میں ریفارمز کی جائیں جی، چونکہ اس میں چند لوگوں کی اجارہ داری ہے یا چند ووٹ ہیں جو ویٹو کا اختیار رکھتے ہیں یا وغیرہ وغیرہ، اس طرح کے دیگر ادارے WTO جو بھی ہیں تو
اس میں جو ہے وہ تبدیلی اور ڈیولپمنٹ فیوچر کے حوالے سے اور نارتھ ساؤتھ جو ریلیشن شپ ہے اس کو کیسے وہ کیا جائے، سپر پاور جو بڑی طاقتیں ہیں ان کے ساتھ ہمارا تعلق کیا ہونا چاہیے، تو اس حوالے سے جو میٹنگز ہو رہی ہیں اس میں ہیڈ آف دی اسٹیٹ لیول سے لے کے تو جو چھوٹے چھوٹے پورٹ فولیو جیسے فائنانس منسٹر یا اس طرح کے لوگ ہیں ان کی بھی الگ الگ آپس میں میٹنگز ہو رہی ہیں، اور یہ ایک کنکریٹ قسم کا ایجنڈا جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے، جس میں پاکستان نہ تو انوائٹڈ ہے نہ شامل ہے، اور نہ پاکستان نے اس کے حوالے سے کوئی سٹیٹمنٹ دی ہے کہ بھئی یہ کیا ہے اور ہم اس کا حصہ کیوں نہیں۔ بالکل سر، یہ تو ایک لمحہ فکری ہے پاکستان کے لیے کہ پاکستان مطلب اپنے ریلیشنز کو بہتر ہی نہیں کر رہا، تو دوسری جانب انڈیا جو ہے اپنے ریلیشنز کو، فارن پالیسیز کو بہتر کرنے کے ساتھ ساتھ بڑے بڑے انیشیٹو لے رہا ہے تاکہ وہ گلوبلی جو ہے وہ ورلڈ وائڈ انفلوئنس رکھ سکے۔ تو سر ایک ویڈیو انڈیا کے پرائم منسٹر نریندر مودی جی کی وائرل ہوتی ہے اور پورے سوشل میڈیا پہ آج کل گردش کر رہی ہے، اور اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ پاکستان کی ہم نے ہیکڑی نکال دی ہے، اور کس طرح وہ کٹورا لے کر جو ہے پوری دنیا میں مانگنے جاتے ہیں۔ اس طرح کی سٹیٹمنٹ ان کی جانب سے یہ ویڈیو پورے ورلڈ میں وائرل ہوئی ہے۔ آپ کیا کہنا چاہیں گے اس پورے سیناریو کو دیکھتے ہوئے؟ دیکھیں، یہ ایکڑی نکالنے اور کٹورا لے کے دنیا میں گھومنے کا آپس میں جو تعلق مودی صاحب نے جوڑا ہے، یہ خواہ مخواہ وہ اس بلا کو اپنے سر لے رہے ہیں۔ ایکڑی انہوں نے ضرور نکال دی، لیکن جو کٹورا لے کے دنیا میں گھومنے کا تصور ہے اس کی وجہ پاکستان خود ہے۔ اس کی وجہ پاکستان کے کرپٹ ترین بیوروکریٹ، پاکستان کے کرپٹ ترین پالیٹیشنز اور پاکستان کا کرپٹ ترین سسٹم ہے۔ مثلا آج آپ دیکھ لیں کہ آپ کا پرائم منسٹر جو ہے وہ 8 منسٹرز کو ساتھ لے کے تو $1 بلین لینے کے لیے گیا ہوا۔ اب آپ 8 منسٹرز، ان کے کڑچے چمچے، ان سب کے حساب نکالیں، اس کے خرچے نکالیں اور دیکھیں کہ اس بلین میں سے آپ کو کتنا بچے گا۔ تو بالکل یہ ہیں ان کے لچن۔ تو اس میں مودی صاحب کو ان کے ہاتھ میں کٹورا دینے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ کٹورا تو خود انہوں نے اٹھایا ہوا ہے۔ 1947 میں قائد اعظم نے مئی 1947 میں پاکستان بننے سے مئی، جون، جولائی 4 مہینے پہلے امریکیوں کو بتا دیا تھا کہ ہمیں آپ کی مدد کی ضرورت پڑے گی۔ اب اگر اس وقت کوئی ہوتا تو وہ قائد اعظم سے یہ سوال کرتا کہ آپ ملک کس لیے بنا رہے ہیں جب بنانے سے پہلے ہی آپ کو مدد کی ضرورت پڑے گی، اور آپ نے پہلے سے طے کر لیا کہ ہماری پالیسی یہ ہوگی کہ ہم مڈل ایسٹ میں چوکیداری کریں گے، چونکہ ہمارے پاس جو ہے انڈیا کی تقسیم کردہ فوج جو ہے اس میں سے 80-90 ہزار سپاہی ہمارے پاس آئے گا، تو ہم سوویت یونین کے خلاف لڑیں گے اور امریکی مدد کی ضرورت پڑے گی۔ کٹورا تو انہوں نے خود پاکستان بننے سے پہلے کٹورا بنا دیا تھا، بعد میں انہوں نے پھر اس کٹورے کو آگے جو ہے ہینڈ ٹو ہینڈ جو ہے وہ منتقل کیا ہے۔ لیکن یہ بات مودی صاحب کی درست ہے کہ انہوں نے پاکستان کی ایکڑی نکال دی، جس طریقے سے پاکستان نے شیم لیسلی سرنڈر کیا ہے، اسپیسیفکلی جو کشمیر کے حوالے سے سرنڈر کیا ہے، اور جس طریقے سے انہوں نے جا کے مظفر آباد میں اور آزاد کشمیر کے علاقوں میں لوگوں کو کہا ہے کہ انڈیا جو کر چکا، آپ جو ہے وہ کسی طرح کی اگر کوئی حرکت کریں گے تو پورا پاکستان خطرے میں ہے، ایسا نہ ہو کہ کشمیر کشمیر کرتے تو کرتے ہم پاکستان سے جائیں۔ اب کشمیر کا تو ایشو چل رہا ہے، یہ پاکستان کی میڈیا نے تو کوریج اس بات پہ دی نہیں کہ بلوچستان میں ایک پروٹیسٹ چل رہا ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے جو یہ ایک کنٹری کو آزاد کیا جائے، یا ہمارے ایک چھوٹے سے قصبے کو یا بلوچستان کو آزاد کیا جائے، تو یہ تو کوریج کسی نے نہیں دی۔ اور یہ پروٹیسٹ بہت انفلوئنس ورلڈ وائڈ بہت زیادہ انفلوئنس رکھ رہے ہیں، یعنی کہ ہم جگہ جگہ سوشل میڈیا پہ اس طرح کی ویڈیوز کلپس دیکھ رہے ہیں وائرل ہوتے، لیکن پاکستانی میڈیا نے اس کو کوئی وہ نہیں، سروکار نہیں ہے ان سے۔ نہیں، ایک قصبے کی آزادی کے سوال پہ پاکستانی میڈیا کیا کوریج دے گا؟ بلوچستان میں جو ہے وہ 70 سال سے جو کچھ ہو رہا ہے، کتنے دفعہ وہاں پہ فوج کشی ہوئی، کتنے دفعہ وہاں پہ خون خرابہ ہوا، عوام کے خلاف جو ہے وہ بڑے بڑی توپیں اور گنیں استعمال کی گئی، لوگوں کو پہاڑوں پہ جا کے جو ہے قتل کیا گیا، تو اس کا کبھی آپ نے کسی میڈیا میں پڑھا یا کوئی آفیشیل ڈاکومنٹ پاکستان میں ہے جو ان چیزوں کو ایکنالج کرتا ہے؟ بلوچستان کے حوالے سے ڈس اپیئرنسز، جو کہ ہیومن رائٹس وائلیشن کی سب سے بدترین شکل ہوتی ہے، کہ ہم تو دنیا میں پیٹتے ہیں کہ بھائی اس آدمی کو جو ہے وہ کورٹ میں لائر ٹھیک نہیں ملا، یا اس کا جو ڈیو پروسیس تھا
जज ने उसको हमदर्दी से नहीं सुना या इसलिए तो इसका ह्यूमन राइट्स वायलेट हो गया, तो एक आदमी को आप घर से उठा के तो ले जाएं तो जज वकील तो दूर की बात है उसको आप जो है पता ही ना चले आपको कि बंदा कहाँ है। और कितनी जो है वो बलूचिस्तान की फैमिलीज, माएँ और बहनें आपने देखा होगा जगह जगह पे पीटती हुई नजर आती हैं आपको कि हमारे प्यारे जो हैं वो डिसअपीयर हो गए और हमारे बच्चे को घर से उठाया गया था 4 साल पहले और आज तक नहीं पता कि वो कहाँ पे है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपने कभी मीडिया में पढ़ी हैं, कभी किसी खबर में, किसी ब्रेकिंग न्यूज़ में, किसी चीज़ में? ऑल दो कि ये एक ऐसी खबर है जिसको हाई प्रोफाइल आपके जितने डिग्निटरीज हैं, अगर डिग्निटरीज का लफ्ज़ उनके लिए इस्तेमाल किया जा सके माज़रत ख्वाहों में, आपके जो हाई प्रोफाइल स्टेट एक्टर्स हैं उन सब ने तस्लीम किया वन बाय वन कि जनाब वहाँ पे डिसअपीयरेंस इज अ सीरियस इशू एंड वी आर लुकिंग इनटू इट, और अब तक लुकिंग इनटू इट कर रहे। तो इस हवाले से अगर देखा जाए तो वो ख्वाह बलूचिस्तान हो या पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर हो या गलगित बल्तिस्तान का आप देख लें, -15 में लोग जो है वो बाहर सड़कों पे हैं, मुतालबात कर रहे हैं अपने बुनियादी जो उनकी अपनी लैंड की इंटाइटलमेंट है, जो महाराजा हरि सिंह के ज़माने से उनको हासिल है, उनका जो स्टेट सब्जेक्ट है, उनके जो जॉब्स हैं, उनके जो रिसोर्सेज हैं, कोई जवाब दे रहा है या आपका मीडिया जो है वो कहीं किसी सतह पे इसको छाप रहा है, आपके अखबार छाप रहे हैं, जहाँ पे बेशर्मी और लातल्की का ये हाल हो जाए वहां पे आप किसकी बात करते हैं कि हेकड़ी निकाल दी, वो तो हेकड़ी आपने खुद अपनी निकाली हुई है। तो ये जो ऊपर से मैंने शुरू में बात की थी कि इससे बड़ी जो है आइसोलेशन, डिप्लोमेटिक आइसोलेशन और हेकड़ी निकालने की एग्जाम्पल क्या होगी कि आपकी तरह के दुनिया के 120 मुल्क जिनका और उनका और आपके हर चीज मुश्तरका है, मसाइल वसाइल एवरीथिंग, वो आपके ऐसे जो है उससे 10 किलोमीटर दूर बैठ के तो गौर कर रहे हैं कि हमारा फ्यूचर क्या है, और आप जो है वो किसी को पता ही नहीं कि एग्जिस्ट भी करते हैं। इसको कहते हैं एकड़ी निकालना, अगर वाकया ही एकड़ी निकालने की बात ही करें हम तो। बिल्कुल सर, अभी पाकिस्तान की जो करंट सर्कमस्टांसेस चल रहे हैं, पाकिस्तान को बहुत ज़रूरत है कि वो अपने हालात को बेहतर करने के लिए ताल्लुकात को बेहतर करें। जिस तरह की ये ग्लोबली जो अपने आप को डेवलपमेंट की तरफ लेके जाने के लिए लोग इनिशिएटिव ले रहे हैं, हमें भी चाहिए कि इस तरह के इनिशिएटिव लें, तो ही हमारा कंट्री जो है वो तरक्की की राहों में गामज़न हो सकेगा। तो सर बहुत शुक्रिया आपका, और व्यूअर्स आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने ये सेगमेंट को पूरे हमें जॉइन किया, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकॉन ऑन करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ हमें फेसबुक पे जाएं, और फेसबुक का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, उधर भी जाकर फॉलो करें। और थैंक यू सो मच।